نرفعي على إختتام شهر رمضان الإنسان مع الأسر براسة خصوصي نبي مكرم إمام عادل نفسي كي دوستا يسر خارج جوال قبام نيو ميا صاحب فرمي آسي كي ميرے لاز ہر بہتر میں ہری جناب تھوڑا بہت سے سنوں گا بتا بتا جانا میرے بعد میرا آیا تین سال میں سب رزق کا سن کوشش کر سن سال میں بھی اسب ہم لگوں کر گئے سنگیت دوستا کی دنیا چاہتا ہوں کوشش کر سن اچھے طریقے نال سنیا ہے تھوڑی دیر اس میں دوستو سال اس کو بعد آواز
سبحان الله
Thank you.
سلام
Yeah.
Thank you.
Thank you.
چودھری گلزار صاحب سر بھائی کی ہائی ویلکم میرے برادر راجہ سجاد صاحب ہائی ویلکم راجہ فاروق واس صاحب ہائی ویلکم میرے برادر راجہ اجاز صاحب دے چاندی انہاں سارے دوستاں دی خصوصی چاہندا انہاں دی چاہ ہے او پوری کرے تو صبح پتھر جان لاکھ دلائی دے پھر دو چار بولنا صاحب سن دوستاں چاہ ہوئی اب آپ سے
راجا نديم صاحب ہیں
قدوس راجا نبروز خصوصي نبيلنجا ميرا برادا براد راجا ادر فتر جدران راجا فاسر صاحب راجا افتاو راجا افتاو صاحب سالبو سمیت دوش را طلب ہے راجا نبیلی صاحب دارش مری راجا سعید صاحب تسارا دوستان جاتنا میرے بھائی بات آسو صاحب نار مجھے نظام شکیر Yeah.
میرے بھائی سردار علیم شدائی پنجڑا آزاد کشمیر تعلق ہے راجہ مہین صاحب سرساوا تے راجہ شاید گجر خان تے راجہ سفیر میرے بھائی جی نال مندوں تعلق ہے راجہ عابد صاحب آن لائن ساڈا پروگرام دیکھتے پے اساں خصوصی انہاں دی ویلکم آفڑیا ہن جڑی چار پیش کرساں میرے موسن جناب Hey, man!
Thank you.
میرے بھائی سردار اسما صاحب راجہ قیصر نوابی انہاں سارا گروپ میاں جائب صاحب میاں وحید صاحب سلو لے جتنے بھی دوست ہیں سارے نے خصوصی چاہ مشتاق صاحب نے لکھی ہوئی گل ہے سہی سارے جو نہ کر گئے آواز کو کر رہے ہیں اچھا میرے بابو تو بدل نہیں آئے لیکن میں تھوڑی خوشی چڑھا جا وہ کس طرح ہے اکھر نہیں دشمن بار زمانہ نہ بغیر سے میرے بھائی
بشارت کوکڑا راجا اقا ان خصوصی جا میرے بھائی راجا ستیر اور شانی کشمیر گروپ میرے بھائی راجا صداقت فخر رجا راجا قاصد میرے بھائی جو اسرار جی صاحب راجا بیگ نواز فخر رجانی میرے بھائی اقبال گروپ سٹروک راجا عمران گفتار اے ڈی راجا قدیر چوتھے ذوالفقار پٹرو ان سارے دوستوں کی نظر خصوصی نظر میرے بھائی راجا اجاز فخر جامی مجاز کی دنیا نے بادشاہ مارو کا مشہور راجا سپور صاحب نے لکھے گا میرے بھائی راجا حیدر صاحب کی خصوصی چاہتا ہے نمسی سرکار مجھے آواز دینا ہے لکھنا ہے
ایک شعر ماڑے محترم راجہ مالک صاحب نے چاہتا ہے اس کے بعد اس کا کوشش کر رہے ہو جس میں سر جاتا ہے کہ بہت بھا رہی ہے موشکل اقبال کلب کے لیے ہوتا سرپرست کے عالم میرے محترم جناب راجہ مالک صاحب انہوں نے ساری پوری نہیں تین کی طرفوں شعر میں دسیا محترم جناب بابا جمال صاحب سرکار کو سلامات دے رہے ہیں وہ میری طرح تیرا ہے گاڑی تو ہے
ਆਖਰੀ ਆਖਰੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁੰਦਰੀ ਤੋਂ ਵੈਸੇ ਆਪਣੀ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਥੋੜਾ ਸਾ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਫੋਨ ਦੋ ਅੱਖ ਰਹੇ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਕਸ਼ਮ ਮੁੰਦਰੀ ਨਾਲ ਕਰ ਸੀ ਸਾਰਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਾਸੀ ਵਾਪਸ ਜਾਣੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੇ ਬਹੁਤ ਦੋ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰਾ ਉਹ ਸਮਝ ਜਾ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਆਲ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਮੌਸਮ ਬਹੁਤ ਮੰਦਰਾ ਰਾਜਾ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਖੜੀ ਸ਼ਰੀਫ ਵੀ ਪਰ ਨਾ ਲੱਗਾ ਮੇਰੇ ਮੌਤ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਸ ਸਤਾ ਦੇ ਮੁਤਾਰ ਨੇ ਰਾਜਾ ਜ਼ਾਹੂ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਕਾਸਮ ਪਠਾਨ ਤਹਿਸੀਲ ਨਲਿਆਲ ਦਾ ਵੀਰ ਜੀ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਰਾਜਾ ਅਹਿਦਰ ਫਤਿਹ ਚਚਲਾਲ ਖਸੂਸੀ ਚਾਹ ਐਮ ਡੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਪੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਰਾਜਾ ਸੁਲਤਾਨ ਫਤਿਹ ਬਲਾਵਤ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਰਾਜਾ ਮੁਬਾਰਕ ਸਾਹਿਬ ਰਾਜਾ ਤਫੈਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਆਜ਼ਾਦ ਕਸ਼ਮੀਰ ਸਾਡਾ ਭਤੀਜਾ ਰਾਜਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਹੈ ਅਸਸੀ ਰਾਜਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਸੰਚਾ ਆਵਾਜ਼ ਉਸ ਤੇ ਆਈ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਰਾਜਾ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਲਾਵਲ ਦੀ ਗੱਲ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਗੱਲ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਉਸ ਤੇ ਆਈ ਵਾਜਾ ਬਗੈਰ ਸਾਹਿਬ ਬਗੈਰ ਸਾਹਿਬ ਬਗੈਰ ਸਾਹਿਬ ਬੜੀ ਲੱਗੀ।
السلام عليكم. انا بابي صاحب.